بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اگر آپ سعودی عربیہ کے اندر فارغ ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت ہی اہم ویڈیو ہے۔ اگر آپ کا حروف نہیں ہے، سائے خاص نہیں ہے، عامل منزلی نہیں ہے، ایسے ڈومیسٹک ورکر ویزے نہیں ہیں، تو پھر یہ آپ کے لیے ہی ویڈیو ہے۔ یہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش والوں کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے ویڈیو رکھنے والی۔ اگر آپ سعودی عربیہ کے اندر فارغ ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت ہی کام کی ویڈیو ہے، کیونکہ یہ ٹمپریری نوکری، ٹمپریری جاب کے لیے یہ ویڈیو ہے آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں، جو کہ وزارت عمل نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر، ایکس کے اوپر شیئر کیا ہے۔ ہم آپ کے ساتھ یہ شیئر کر رہے ہیں کہ اگر آپ فارغ ہیں تو آپ کا اگر حروف نہیں ہے، آپ کا مہینہ اچھا ہے، آپ سائے خاص عمل منزلی نہیں ہیں، تو پھر بھائی جان آپ اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں۔ عجیب ویب سائٹ کے اوپر جا کر ایپ کے ذریعے، آپ ایوا عجیب کے ذریعے آپ اس کے اوپر جاب کر سکتے ہیں۔ حج کے دوران، جو کہ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ دوسری کنٹری سے منگوائے جاتے تھے آدمی کام کرنے کے لیے، جو کہ حاجیوں کی خدمت کرنے کے لیے، لیکن اس دفعہ ایسا ہوا ہے کہ حاجیوں کو یہاں سے ہی دیکھا جا رہا ہے، یہاں سے مستثی جو موجود ہیں وہاں سے ہی آدمی لیے جا رہے ہیں وہاں پر جو خدمات کرنے کے لیے۔ یہ تین جگہ پر نوکریاں ہیں، ایک مکہ المکرمہ، دوسرے نمبر پر مدینہ المنورہ اور تیسرے نمبر پر جدہ میں۔ یہ تین سی نوکریاں، کام کون کون سے ہیں وہ بھی بڑے آسان کام ہیں۔ یہ باقی آپ، میں آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کر رہا ہوں، وہ پکچر بھی شیئر کر رہا ہوں، اس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں لنک۔ اگر آپ کے پاس ایکس موجود ہے تو وہاں پر آپ ٹرائی کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات یہ ہے میرے پیارے بھائی، جو کہ حاجیوں کو مثلا پانی دینا، کوئی کھجورے دینی، یا کوئی رستہ بھول جاتا ہے رستہ بتانا، کوئی بھی مطلب ایسے ایسے چھوٹے چھوٹے کام جو ہیں وہ آپ کریں گے، تو مطلب اس یہی کام ہے، ٹمپریری کام۔ کام بہت ہی آسان ہے، یہ باقی آپ خود جا کر دیکھ لیجئے گا، لیکن میں بتا سکتا ہوں۔ مزید کوئی انفارمیشن ہوگی تو میں ضرور انشاءاللہ آپ کے ساتھ یہ اپڈیٹ شیئر کر دوں گا۔ وزارت عمل کی ویب سائٹ کے اوپر یہ شیئر کیا گیا ہے کہ آپ ٹمپریری جاب یہ حاصل کر سکتے ہیں حاجیوں کی خدمات کے لیے۔ باقی سیلری کیا ہوگی، اگر مزید ہمارے ساتھ بھی شیئر کی جائے گی تو آن لائن شیئر کی جائے گی سوشل میڈیا کے اوپر، تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ یہ باقی آپ اس ویب سائٹ کو کھولیں گے، آپ خود جا کر رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا کام ہے آپ تک انفارمیشن بتانا، کیونکہ ہمارے بھائی بہت سارے یہاں پر سعودی عربیہ کے اندر فارغ بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستانی ہوں، انڈین ہوں، بنگلہ دیش ہوں، کسی کنٹری سے ان کا تعلق ہے، وہ فارغ بیٹھے ہوئے، تو ضرور ہمارا کام ہے صرف آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرنا۔ مزید ہماری کوئی بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کوئی بھی انفارمیشن، کوئی بھی سوال ہے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو بنا کر آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ ایک ملیں گے ایک اچھی سی ویڈیو میں، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھے گا اور دعاؤں میں یاد رکھے گا، اللہ رہے گا مان۔